السلام عليكم پیارے دوستو، ہم بستری کی شوقین عورتوں کی خاص نشانیاں۔ ہم اس ویڈیو میں ہم بستری کی شوقین عورتوں کی خاص نشانیاں، جس عورت میں یہ نشانیاں پائی جاتی ہے اس عورتوں میں دوسری عورتوں کے نسبت ہم بستری کی شوق زیادہ ہوتی ہے۔ اگر آپ نئے ہو ہمارے چینل پر تو پلیز ہمارے حوصلہ افزائی کرو، ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کرو، شکریہ۔ ہم بستری کی شوق مرد و عورتوں دونوں میں ہوتا ہے۔ ہم بستری کی شوقین عورتوں کی خاص نشانی ہم بستری اگر جس طریقے سے ہو جائے تو اس کا کوئی گناہ نہیں، کیونکہ ہم بستری اللہ تعالیٰ نے نسل بڑھانے کا ذریعہ بنایا ہے۔ ایسی عورت جو بالوں کو اوپر کر کے بناتا ہے، یعنی عام طور پر جوڑا وغیرہ بنا کر رکھتی ہے، تحقیق کے مطابق اس عورت میں